أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج وقال الله تعالى في موضع آخر وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے انسان اور جنات کی تخلیق اپنی عبادت کے لیے کی ہے, جیسا کہ خود اس نے اپنی کتاب میں ارشاد فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ہم نے جنات اور انسان کی پیدائش صرف اپنی عبادت کے لیے کی ہے. عبادت کا لفظ بہت عام ہے اور اکثر لوگ اس لفظ کا استعمال بھی کرتے ہیں. عبادت اسلامی شریعت میں کسے کہتے ہیں اور اس کا مفہوم کیا ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. عبادت اللہ رب العالمین ہی کی جاتی ہے اور عبادت کی تمام قسمیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے خاص ہیں. یہ اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے. عبادت اپنے مفہوم میں بہت وسیع ہے. عبادت کی مختلف قسمیں ہیں. ایک وہ عبادت ہوتی ہے جس کا تعلق دل سے ہوتا ہے, قلب سے ہوتا ہے, کہ ایک مسلمان اپنے دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف اور اس کی رحمت کی امید رکھے اور سب سے زیادہ اسی سے محبت کرے. یہ دل میں اللہ رب العالمین کی عبادت کا سلسلہ ہے کہ ایک مسلمان کا دل اللہ تعالیٰ کی محبت سے معمور ہو, بھرپور ہو, اللہ تعالیٰ کے مقابلے کسی اور سے محبت نہ ہو اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید بھی رکھے اور اس کے عذاب سے خوف بھی کرے. یہ ہے قلبی عبادت. ایک ہوتی ہے بدنی عبادت, نماز اور روزہ, یہ دونوں بدنی عبادتیں ہیں. ایک ہوتی ہے مالی عبادت, زکوٰۃ اور صدقات مالی عبادت ہیں. ایک ہوتی ہے مالی اور بدنی دونوں عبادتیں. حج ایسی عبادت ہے جس کا تعلق مال سے بھی ہے اور بدن سے بھی ہے. تو یہ عبادات کی مختلف قسمیں ہیں. عبادت اللہ تعالیٰ کے یہاں اسی وقت قبول ہوگی جب اس کی بنیادی شرائط پوری ہوں گی.
عبادت کی قبولیت کے جو شرائط ہیں ان میں سب سے پہلی شرط ہے اللہ کی رضا، کہ وہ عمل جسے بندہ انجام دے رہا ہے وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہو، اللہ کی رضا کے لیے ہو. دوسری شرط ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور سنت کے مطابق ہو. یہ دو شرطیں جب کسی عمل میں پائی جاتی ہیں یا کسی عبادت میں پائی جاتی ہیں تو وہ عبادت اللہ تعالیٰ کے یہاں قابل قبول ہوتی ہے، ورنہ نہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. مسلمانوں، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور ان کی مخالفت کر کے اپنے اعمال کو برباد مت کرو. تو عبادت ہمیشہ کرنی ہے، ساری زندگی ایک مسلمان کو عبادت ہی میں گزارنی ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. جنات و انسان کی تخلیق محض عبادت ہی کے لیے کی گئی ہے. اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا واعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شیئا، اور اللہ کی عبادت کرو اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک مت ٹھہراؤ. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو، ساری انسانیت کو خطاب ہے، اے لوگو یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اور تم سے پہلوں کو بھی پیدا کیا ہے، تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا واعبد ربک حتی یأتیک الیقین. اللہ کی عبادت کرتے رہو یہاں تک کہ تمہیں موت آ جائے، آخری دم تک اللہ کی عبادت کرو. تو عبادت کا کوئی خاص موسم نہیں ہے، بلکہ ہر دن، ہر مہینہ، ہر سال، ہر پل عبادت کے لیے. پوری زندگی ایک مسلمان کی اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزرنی چاہیے. یہ بات سننے کے بعد ممکن ہے کسی کے ذہن میں یہ بات ہو کہ صاحب اگر ہم ساری زندگی عبادت ہی کرتے رہیں گے تو کام دھندا کب کریں گے، بیوی بچوں کی پرورش کب کریں گے، دعوتوں میں کب جائیں گے، رشتہ داری کب نبھائیں گے. تو دنیا کے بے شمار مشاغل ہیں لوگوں کے لیے، انہیں کب انجام دیں گے؟ اسلام تو وہ دین ہے کہ جس نے رہبانیت کے عقیدے کو کی تردید کی ہے، جنگلوں میں نکل کر صرف اللہ کی دہائی دینے کو پسند نہیں کیا، دنیا میں رہ کر دنیا میں زندگی گزارنے کو ترجیح دی ہے. تو یہ ساری زندگی اور زندگی کا ہر لمحہ عبادت میں گزرے، یہ کیسے؟ یہ بہت آسان ہے، مشکل نہیں ہے. ایک مسلمان کا ہر پل عبادت میں گزر سکتا ہے اگر وہ اللہ تعالیٰ کے دین اور اس کی شریعت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا ذلک بأن اللہ هو الحق وأنما يدعون من دونه هو الباطل. یہ سب اس لیے کہ اللہ ہی حق ہے اور اس کے سوا جسے بھی وہ پکارتے ہیں وہ باطل ہے، اور بے شک اللہ ہی بلندی والا اور کبریائی والا ہے. تو اللہ رب العالمین کی کبریائی اور اس کی بڑائی بیان کرنا ہر پل، ہر لمحے، یہ آسان ہے. کس طریقے سے؟ جیسا کہ میں نے
عبادات کی تفصیل آپ کے سامنے بیان کی. کچھ عبادتیں وہ ہیں جو فرائض میں سے ہیں. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہم پر یہ ہے کہ اس نے ہم پر نفلی عبادتیں بھی ہماری طرف نازل کی کہ فرائض کے علاوہ نوافل بھی ادا کریں. نمازوں میں نفلی نمازیں ہیں, روزوں میں نفلی روزے ہیں, زکوٰۃ میں نفلی صدقات و خیرات ہیں, حج میں نفلی حج اور عمرہ ہے. تو جتنی عبادات اللہ نے فرض کی ہیں انہی کے ساتھ کچھ عبادتیں نوافل کے طور پر بھی ہمیں بتائی گئی ہیں, ہمیں تعلیم دی گئی ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں والدین کی خدمت اور حسن سلوک کا حکم دیا. والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا, ان کی خدمت کرنا یہ عبادت ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے صحیح مسلم میں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی حاضر ہوئے اور آپ سے عرض کیا, اللہ کے رسول میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں, مجھے جہاد میں جانے کی اجازت عطا فرما دیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا, کیا تمہارے والدین موجود ہیں؟ انہوں نے عرض کیا جی ہاں والدین موجود ہیں. فرمایا ان کی خدمت کرو, ان کے ساتھ کوشش اور جد و جہد اور محنت کرو, ان کے ساتھ اچھا برتاؤ اور سلوک کرو, تمہارے لیے یہی جہاد ہے. معلوم یہ ہوا کہ والدین کی خدمت کرنا, ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا اور ان کی ہر طرح کی خدمت کو بجا لانا یہ عبادت ہے اور جہاد جیسی عبادت ہے. جہاد بڑی افضل عبادت ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو جہاد پر جانے کی اجازت نہیں دی, کہا والدین کی خدمت کرو. تو اس لیے والدین کی خدمت کرنا یہ عبادت ہے. اللہ نے جنہیں والدین عطا کیے یا ان میں سے ایک بھی ہے تو اس کے لیے بہترین موقع ہے کہ والدین کی عبادت کرے, خدمت کرے اور عبادت کا اجر حاصل کرے. والدین کی خدمت کرے, اچھا سلوک کرے ان کے ساتھ اور عبادت کا اجر اللہ تعالیٰ سے حاصل کرے. اسی طرح رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا. اللہ نے فرمایا واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا, اور اللہ سے ڈرتے رہو جس کے نام پر ایک دوسرے سے مانگتے ہو, اور رشتے توڑنے سے بھی بچو. یعنی تم رشتہ جوڑتے ہو اللہ کے نام پر, دو اجنبی مرد اور عورت میاں بیوی کے رشتے میں بند جاتے ہیں اللہ کے نام پر, ان رشتوں کا خیال رکھو, ان رشتوں کے حقوق ادا کرو, یہ بھی عبادت ہے. تو والدین کی خدمت عبادت ہوئی, رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک, اچھا برتاؤ اور ان کی خدمت کرنا, ان کے حقوق کی ادائیگی کرنا یہ بھی عبادت ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اولاد کی تعلیم و تربیت کا حکم دیا ہے. فرمایا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ. مسلمانوں اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو آگ سے بچاؤ. اپنی اولاد کو آگ سے بچانا, ان کی اچھی تربیت کرنا, ان کی اچھی تعلیم کا بندوبست کرنا, ان کو اچھے اخلاق کی تربیت دینا, ان کو مسلمان بنانا, اسلامی زندگی گزارنے کی تربیت دینا, یہ حق ہے والدین پر اور یہ عبادت ہے. ماں باپ کی خدمت میں آدمی لگا ہے تو عبادت ہے, رشتہ داروں کے حقوق ادا کر رہا ہے تو عبادت ہے, بچوں کے حقوق ادا کر رہا ہے, ان کی اچھی تربیت کر رہا ہے تو عبادت ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا
يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا وقودها الناس والحجاره عليها ملائكه غلاظ شداد لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون. کہ اس آگ سے بچاؤ جس آگ کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے, نہایت سخت جان فرشتے اس پر قائم ہوں گے جو کوئی رو رعایت نہیں کریں گے, جو حکم ہوگا اسے بجا لائیں گے. تو ایسی آگ سے اپنے آپ کو بچانا اور اپنے بال بچوں کو بچانا, اپنے اہل و عیال کو بچانا, یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے ہم سب کے لیے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, آپ نے فرمایا کہ تم میں سے جو آدمی بھی خرچ کرتا ہے تو اس پر تمہیں اجر و ثواب ملتا ہے, یعنی اہل و عیال پر خرچ کرنے کا بھی اجر ملتا ہے, اہل و عیال کی ضرورتیں پوری کرنے پر ان پر خرچ کرنے پر بھی اجر ملتا ہے, حتیٰ کہ وہ لقمہ جو تم اپنی بیوی کے منہ کی طرف ڈالتے ہو یا اس کے منہ میں دیتے ہو اس پر بھی ثواب ملتا ہے. اللہ اکبر, یہ بھی عبادت, اپنے اہل و عیال کی ضرورتوں کو پورا کرنا, ان پر خرچ کرنا, یہاں تک کہ کوئی شخص ایک لقمہ اپنی بیوی کے منہ میں دیتا ہے تو وہ بھی اجر کا باعث ہے اور یہ عبادت ہے. تو کتنی عبادتیں ہو گئی ایک دن میں, کہ آدمی والدین کی خدمت میں لگا ہے تو عبادت ہے, رشتہ داروں کے حقوق ادا کرتا ہے تو عبادت ہے, بچوں کی تربیت کرتا ہے تو عبادت ہے, اہل و عیال پر جائز اور صحیح خرچ کرتا ہے تو عبادت ہے, بیوی کے ساتھ انسیت کا یہ انداز کہ کھانا کھاتے ہوئے لقمہ بنا کر اس کے منہ میں دینا, یہ بھی عبادت ہے. تو عبادت کا کتنا وسیع مفہوم ہے اللہ تعالیٰ کے دین میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کو بہت وسیع مفہوم دیا ہے. شادی بیا, ایک انسان اس نیت کے ساتھ نکاح کرے کہ وہ حرام سے بچ جائے, برائی سے بچ جائے, زناکاری سے بچ جائے اور حلال طریقے سے اپنی شہوت اور اپنی خواہش کو پورا کرے, یہ بھی عبادت ہے. تو اللہ کی رضا کے لیے, بیوی کے حقوق ادا کرنے کے لیے اور اسلامی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی نیت سے جو آدمی نکاح کرتا ہے تو یہ بھی عبادت ہے. اسی طرح برے کاموں سے بچنا, برائی سے بچنا, برے راستے سے بچنا, بری عادتوں سے بچنا, یہ بھی عبادت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو آدمی من رآ منکم منکرًا فلیغیرہ بیدہ من لم یستطیع فبلسانہ ومن لم یستطیع فبقلبہ ومن لم یستطیع فبلسانہ ومن لم یستطیع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان. فرمایا تم میں سے کوئی آدمی جب کسی برائی کو دیکھے تو اسے اپنے ہاتھ سے مٹا دے, اپنے ہاتھ سے روکے, ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں ہے تو زبان سے روکے, زبان سے روکنے کی طاقت نہیں ہے تو دل میں برا جانے, وذلک اضعف الایمان, یہ ایمان کا آخری درجہ ہے. اور جو آدمی برائی کو دل میں بھی برا نہیں جانتا, فرمایا اس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں. بہت سخت بات ہے یہ. آج ہم اپنے معاشرے کو دیکھیں, بے شمار برائیاں ہمارے معاشرے میں ہیں اور ہم بھی ان برائیوں میں شریک ہوتے ہیں, تو دل میں برا کہاں جانا, بلکہ شریک ہو گئے اسے. تو برائی کو دل میں برا جاننا, اگر ہاتھ سے مٹانے کی طاقت نہیں ہے, زبان سے روکنے کی طاقت نہیں ہے, تو دل میں اس کو برا جاننا, اس کا معنی کیا ہے, وہاں سے ہٹ جانا, وہاں سے اپنے آپ کو بچا لینا, یہ عمل کوئی آدمی کرتا ہے تو یہ عبادت ہے. اللہ تعالیٰ اس پر بھی اجر دے گا, اگر اللہ کی رضا کے لیے ہے, نام و نمود کے لیے نہیں ہے, ریا اس میں شامل نہیں ہے, دکھاوا اس میں شامل نہیں ہے, اللہ کی رضا کے لیے آدمی اگر یہ کرتا ہے تو اس پر اجر ہے اور یہ عبادت ہے. اسی طرح لوگوں سے ملنا, لوگوں سے تعلقات جوڑنا اور لوگوں سے تعلقات منقطع کرنا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, من احب للہ وابغض للہ
وَأَعْطَى لِلَّهِ وَمَنَعَ لِلَّهِ فَقَدْ اسْتَكْمَلَ الْإِيمَانِ. جس نے کسی سے اللہ کے لیے محبت کی اور اللہ ہی کے لیے عداوت کی، جس نے کسی کی اللہ کے لیے مدد کی اور جس نے کسی کی مدد سے اللہ کے لیے اپنا ہاتھ روک لیا، بس اس نے اپنے ایمان کو مکمل کر لیا. من احب للہ، لوگوں سے اللہ کے لیے ملنا، اللہ کے لیے محبت کرنا یہ عبادت ہے. وابغض للہ، اللہ ہی کے لیے لوگوں سے عداوت رکھنا، نفرت کا اظہار کرنا یہ عبادت ہے. کیا مفہوم ہے اس کا؟ اپنی ذاتی غرض کے لیے نہیں، اللہ کی رضا کے لیے. ایک آدمی شراب پیتا ہے، ایک آدمی جوا کھیلتا ہے، ایک آدمی اور کبائر میں ملوث ہے، برائیاں کر رہا ہے، برے راستے پر ہے، آپ اس کو سمجھاتے ہیں، نصیحت کرتے ہیں، ٹوکتے ہیں، روکتے ہیں، نہیں مانتا، تو نتیجہ کیا ہے؟ آپ اس سے کہہ دیں اب ہمارا تمہارا کوئی تعلق نہیں، ہمارا تمہارا کوئی لینا دینا نہیں، ہم تمہارے گھر نہیں آئیں گے، تم سے تعلق نہیں رکھیں گے، اللہ کے لیے، صرف اللہ کی رضا کے لیے. یہ تعلقات منقطع کرنا اس آدمی کے برے راستے پر چلتے رہنے کی وجہ سے عبادت ہے یہ. اور اللہ کے بندوں سے محبت کرنا اللہ کی رضا کے لیے، نیک بندوں سے محبت کرنا. راستے میں پڑی ہوئی تکلیف سے چیز کو ہٹانے کو ایمان کا حصہ قرار دیا. صحیح مسلم میں روایت ہے، ایمان فرعون مسرعون او فرعون مسدون شعبہ فابطلوها قول لا الہ الا اللہ وادناها امامۃ الاعداء عن الطریق والحیاء شعبۃ من الایمان. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایمان کے 70 سے یا 60 سے اور اس سے سب سے افضل ایمان کا مرتبہ ہے لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. سب سے افضل ترین ایمان کا حصہ ہے لا الہ الا اللہ. وادناها، اور سب سے آخری درجہ ہے کہ راستے میں پڑی ہوئی تکلیف سے چیز کو ہٹا دینا. راستے میں کوئی بھی ایسی چیز پڑی ہے جو راہگیروں کے لیے تکلیف کا باعث ہو سکتی ہے، آپ اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اسے راستے سے ہٹا دیں گے. یہ عبادت، یہ عبادت ہے. آپ تجارت کرتے ہیں، دکان پر بیٹھے ہیں، اپنی تجارت میں سچ بولتے ہیں، ایمانداری سے تجارت کرتے ہیں، یہ عبادت ہے. تجارت بھی عبادت بن جاتی ہے جب شریعت کی مطابق ہو، اللہ کی فرما برداری کے ساتھ ہو، نافرمانیوں سے بچتے ہوئے ہو، جھوٹ اور فریب سے بچتے ہوئے ہو، اور صرف سچائی کی بنیاد پر، ایمانداری کی بنیاد پر اور حقانیت کی بنیاد پر جب تجارت ہوگی اللہ کی رضا کے لیے، وہ بھی عبادت ہو. آپ سارا دن دکان پر بیٹھے ہیں اور اسلامی شریعت کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے تجارت کر رہے ہیں، آپ پورا دن عبادت کے اندر. تو کس طریقے سے مسلمان کا ہر لمحہ عبادت میں گزرتا، کس طریقے سے 24 گھنٹے مسلمان کی عبادت میں گزرتے ہیں. رات کو آدمی سونے کے لیے جا رہا، عشاء کی نماز با جماعت ادا کرے، رات کے اذکار پڑھ لے، سو جائے، صبح سویرے بیدار ہو، صبح اٹھ کر صبح کے اذکار پڑھ لے، فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لے، پوری رات عبادت کا اجر ہے، سونا بھی عبادت ہے. ایک مسلمان کا جاگنا بھی عبادت ہے، سونا بھی عبادت ہے، تجارت بھی عبادت ہے، رشتہ داری نبھانا بھی عبادت ہے، کسی آدمی کو اچھی بات بتا دینا بھی عبادت ہے، کسی کو برائی سے روک لینا بھی عبادت ہے. عبادت کا اتنا وسیع مفہوم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اللہ اکبر، عام لوگوں کے فائدے کے لیے، راحت کے لیے، حتیٰ کہ جانوروں کے فائدے کے لیے بھی آپ کوئی کام کریں اللہ کی رضا کے لیے، وہ بھی عبادت ہے. فرمان صحیح مسلم میں ہے، لا یغرس رجل مسلم غرسا ولا زرعا فیأکل منه سبع او طائر او شیء الا کان له فیه اجر.
انسان درخت لگاتا پھر پودا لگاتا کاشتکاری کرتا پھر اس سے کوئی جنگلی جانور یا کوئی بھی کھا لیتا فائدہ اٹھا لیتا آپ نے درخت لگایا وہ بڑا ہو گیا اس کے سائے میں راہگیر چلتے ہوئے آرام کر لیں اس کے پھلوں سے لوگ فائدہ اٹھا لیں اس کے سائے میں آرام کر لیں فرمایا اس کے لیے اتنے بھی اجر ہے تو درخت لگانا عام لوگوں کے فائدے کے لیے پودے لگا دینا عام لوگوں کے فائدے کے لیے اس میں بھی اجر ہے یہ بھی عبادت ہے تو ایک مسلمان کا ہر پل عبادت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث جس میں اس بات کا ذکر کیا گیا کہ آدمی برائی سے بچتا اور شہوت کے برے کاموں سے اجتناب کرتا ہے شہوت کا حلال طریقے سے استعمال کرتا ہے یہ عبادت یہ بھی عبادت ابو داؤد میں صحیح سند کے ساتھ یہ روایت موجود ہے فرمایا یسلم علی کل سلاما من ابن آدم صدقہ تسلیمہ علی من لقی صدقہ وامرہ بالمعروف صدقہ ونهيه عن المنكر صدقة وإماطة الأذى عن الطريق صدقة وبضعة أهله صدقة ويجزئ من ذلك كله ركعتان من الضحى بہت پیاری حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کسی مسلمان کی صبح ہوتی ہے تو کچھ چیزیں اس پر لازم ہو جاتی ہیں اس کے جسم کے ایک ایک حصے پر صدقہ لازم ہو جاتا ہے جب آدمی صبح کو بیدار ہوتا کیا ہے وہ فرمایا تسلیم ہو علا من لقی صدقہ کوئی بھی اسے ملے اس کو سلام کرتا ہے تو یہ صدقہ ہے صبح کو آدمی بیدار ہوتا ہے گھر سے نماز کے لیے مسجد کو نکلتا ہے راستے میں جو ملے مسلمان اللہ کو بتا سلام کرتا ہے یہ صدقہ اس پر بھی اجر ہے اس کے بعد آدمی گھر آ گیا آرام کیا پھر اس کے بعد گھر کا سامان لینے کے لیے نکلتا ناشتے کا سامان ہے دوپہر کے کھانے کا سامان راستے میں جو اللہ کو بتا میرا سلام پڑھے نیکیاں مل رہی ادھر سے بھی جواب آ رہا ہے تو نیکیاں اس کو مل رہی ہیں یہ صدقہ تو عبادت شروع ہو گئی صبح ہی سے صبح کی اذکار پڑھے فجر کی نماز پڑھی پھر ملنے والوں کو آدمی سلام کرتا ہے تو عبادت شروع ہو گئی اس کے بعد فرمایا وَأَمْرُهُ بِالْمَعْرُوفِ صَدَقَةٌ کسی کو نیک بات بتا دینا اچھی نصیحت کر دینا یہ صدقہ وَنَهْيُهُ عَنِ الْمُنكَرِ صَدَقَةٌ اور کسی کو کسی بری بات سے روک دینا منع کرنا نصیحت کرنا یہ صدقہ وَإِمَاطَةُ الْأَذَى عَنِ الطَّرِيقِ صَدَقَةٌ راستے سے تکلیف کی چیز کو ہٹا دینا یہ صدقہ وَقُدْرَةُ أَهْلِهِ صَدَقَةٌ اپنی منکوحہ بیوی سے بستری کرنا یہ صدقہ شہوت کا استعمال حرام جگہ پر کرنا یہ گناہ کبیرہ اس سے اجتناب کرنا یہ عبادت ہے اور منکوحہ بیوی کے ساتھ بستری یہ صدقہ ہے یہ بھی عبادت ہے وَيُنزِلُ مِنْ ذَلِكَ كُلِّهِ رَكْعَتَانِ مِنَ الضُّحَى کوئی آدمی صلاۃ الضحیٰ کی دو رکعات اگر ادا کر لیتا تو یہ تمام امور کے لیے کافی ہو جاتا صبح کو سورج نکل جانے کے بعد 10-12-15 منٹ کے بعد کوئی آدمی دو رکعت ادا کر لے بڑا اجر ہے تمام جسم کے جتنے اعضاء ہیں ان کا صدقہ ادا ہو جائے صرف دو رکعت نفل ادا کر لیں پھر جب سورج بلند ہو جائے تقریباً 10:30-11 بجے اس وقت کوئی آدمی دو رکعت ادا کر لے تو اس کے لیے اجر ہے صلاۃ اوابین کہتے ہیں صلاۃ اوابین مغرب کے بعد والی نوافل نہیں ہے بلکہ صلاۃ اوابین جو حدیث میں بیان کیا گیا ہے وہ ہے کہ سورج جب بلند ہو جائے چمک جائے اچھی طرح 10:30-11 بجے کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ مراد ہے اس وقت پہ آدمی دو رکعتیں نفل پڑھتا ہے تو
ساتھ، لیکن شرط ہے اللہ کی رضا محسوس ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق۔ اب حج کا موسم ہے، ابھی حج کا سلسلہ شروع ہوگا، لوگ حج پر جانے لگے، عبادت ہے، ایک فریضہ ہے۔ کچھ لوگ فریضے کی ادائیگی کے لیے، کچھ لوگ نفلی حج کے لیے جائیں۔ آج اس کو بھی ہم نے ریا کا ذریعہ بنا لیا، دکھاوے کا ذریعہ بنا لیا، نام کے ساتھ لفظ حاجی لگانے کا ایک شوق لوگوں میں پیدا ہو گیا اور اس کے لیے دوڑ رہے ہیں۔ میرے بھائیو، یہ سارا مال اور یہ ساری محنت، ساری عبادت کی کارج ہے۔ حیرت ہے لوگوں پر کہ اپنے گھر سے نکلیں گے ہار ڈال، اور اب اتنی رسمیں ہو گئی ہیں کہ دعوت کا کرنا لازم ہو گیا۔ حج سے جانے سے پہلے دعوت ہے، حج کے بعد دعوت، یہ عبادت ہے، یہ دکھاوا نہیں۔ اور حج سے پہلے جو دعوت ہوتی ہے، جتنے رشتے دار آتے ہیں، سب حج پر جانے والوں کو کپڑے، جوڑے، پیسہ اور شادی کی طرح لین دین ہو رہا۔ پہلے تو پھولوں کے ہار ڈالتے تھے، ووٹوں کے ہار پڑ رہے گلے میں، اور حج کرنے والے کا حال کی اللہ ہدایت ہے سب کو، کہ گھر سے نکلتا ہے پھولوں کے ہار ڈال کے ایئرپورٹ تک، راستے پر کے لوگ پہچان لیں گے، ساتھ اس کو جا رہے ہیں، دنیا کو معلوم ہو جائے، راستے میں چلنے پھرنے والوں کو بھی یہ اس کو جا رہے ہیں۔ اللہ کے بندو، یہ ریاکاری، یہ دکھاوا، یہ